ابن अब्बास रजी अल्लाह ताला अन्हु से रिवायत है कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जो शख्स शोहरत का तालिब होगा अल्लाह ताला उसकी शोहरत कर देगा, और जो शख्स दिखावा करेगा अल्लाह ताला उसका भी दिखावा कर देगा। पिछली हदीस में हमने पढ़ा था कि अल्लाह ताला इंसानों की शक्लें और उनके माल नहीं देखता, बल्कि उनके दिलों और उनके आमाल को देखता है। और अगर देखा जाए तो आमाल का दारो मदार फिर इंसान की नीयत और इरादे पर होता है। आज बज़ाहिर दुनिया में एक अमल इंसान का कितना भी बड़ा और कितना भी खूबसूरत नजर आता हो, लोगों के देखने में वो बहुत ही खुशकुन हो, लेकिन अल्लाह ताला के नजदीक वो अमल काबिल कबूल नहीं। अल्लाह ताला उस अमल की तरफ देखता भी नहीं कि जिस अमल के पीछे इंसान की नीयत अच्छी ना हो। अगर किसी भी इंसान का अमल महज इसलिए है कि उस अमल की वजह से उसकी खूब शोहरत हो जाए, लोगों में उसकी मशहूरी हो जाए, वो नामवर कहलाए, तो अल्लाह सुब्हानो व तआला ऐसे अमल की कोई कीमत न देगा, कोई सिला न होगा उस पर उसके यहाँ। इसके बरक्स उस पर फर्द जुर्म आयद की जाएगी। और वो क्या कि क़यामत के दिन जब तमाम इंसान हशर के मैदान में इकट्ठे होंगे तो अल्लाह ताला उस शख्स की खूब शोहरत कर देगा। किस तरह कि ये है वो धोखेबाज शख्स जिसने बड़े बड़े अच्छे काम महज दिखावे के लिए किए थे, और इसकी नीयत सिर्फ शोहरत का हुसूल था। इसके दिल में महज शोहरत की तमन्ना और शोहरत की तलब थी। इसने अल्लाह ताला की रजा के लिए अच्छा काम नहीं किया था। इसकी सारी कोशिश, मेहनत और दौड़ धूप का नतीजा या उसका सबब क्या था? लोगों में मशहूर होना। इसने जो भी काम किए वो महज लोगों को दिखाने के लिए किए, लोगों की नजर में बड़ा बनने के लिए किए। तो एक और हदीस में आता है कि इस दुनिया में कोई भी शख्स जो शोहरत की जगह पर हो, यानी शोहरत का ताल्लुक हो, और रियाकार हो, यानी दिखावे के काम करे, क़यामत के दिन अल्लाह ताला सबके सामने उसके आमाल को खोल कर रख देगा। क़यामत के दिन इंसान के सिर्फ ज़ाहिरी आमाल ही सामने नहीं आएंगे, बल्कि कुरान पाक में आता है वहुस्सिल मा फिस सुदूर, कि जो कुछ सीनों में होगा, जो कुछ इंसान के दिल में होगा, वो भी निकाल के रख दिया जाएगा, वो भी सामने लाया जाएगा। और वो सिर्फ सामने ही नहीं लाया जाएगा, बल्कि सारी मखलूक के सामने ले आया जाएगा। एक और हदीस में आता है, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जो कोई अपने बारे में गुरूर और तकब्बुर से बात करता है, यानी अपने आप को बड़ी चीज समझता है, अपनी बड़ाई जताना चाहता है, अल्लाह ताला उसे अपनी मखलूक के सामने यानी क़यामत के दिन जलील और रुस्वा करेगा, उसे हकीर करेगा, क्योंकि अल्लाह ताला को तकब्बुर कतअन पसंद नहीं। तो अमूमन इंसान शोहरत किस लिए चाहता है? लोगों की निगाहों में बड़ा बनने के लिए। और जब किसी अच्छे काम के पीछे महज सेल्फ प्रोजेक्शन मकसूद हो, सिर्फ खुद नुमाई या अपनी बड़ाई की तलब हो, तो फिर वो काम हकीकी मानों में अच्छा काम नहीं हो सकता। इससे बड़ा धोखा और क्या हो सकता है कि इंसान लोगों के सामने तो ये जाहिर करे कि मैं तुम्हारे दुख दर्द में, तुम्हारे भलाई में, तुम्हारे फायदे में, तुम्हारी खैर खाही में एक अच्छा काम कर रहा हूं, लेकिन हकीकत में उसके दिल में ये बात ना हो, बल्कि दिल में अपनी बड़ाई मकसूद हो और लोगों की नजर में बड़ा बनना मकसूद हो, या फिर उसके पीछे कुछ और मफादात की तलब हो। तो ऐसा धोखा इंसानों को तो दिया जा सकता है, अल्लाह रब्बुल आलमीन को नहीं दिया जा सकता। इसलिए मन सम्मा सम्मा अल्लाहु बिही, जो दिखावे का शौकीन है अल्लाह ताला उसका ये शौक पूरा कर देगा। उसे महज इस दुनिया में नहीं, यानी दुनिया में भी इंसान जिस इरादे से काम करता है वो वैसा ही हो जाता है। दुनिया में भी जितनी अल्लाह चाहता है वो बंदे को नामवरी और शोहरत मिल जाती है, लेकिन क़यामत के दिन वो नामवरी और शोहरत इंसान के किसी काम नहीं आएगी, बल्कि इसके बरक्स उस इंसान के अंदर को खोल के रखा जाएगा, उसका दूसरा रुख मखलूक के सामने लाया जाएगा और वहां उसकी रुसवाई की जाएगी। और इसी तरह जो दिखाना चाहता है, तो बाज़ औक़ात इंसान दिखावे के लिए से कोई काम करता है, लेकिन दूसरा कोई नोटिस भी नहीं करता उसको, दूसरा उसकी तरफ तवज्जो भी नहीं करता, लेकिन अल्लाह ताला जान लेता है कि इस शख्स का इरादा क्या है। तो दुनिया में कोई उसे देखे या ना देखे, क़यामत के दिन इंसान की उस धोखाबाजी को जरूर सबके सामने खोल कर रख दिया जाएगा। तो मन राया राय अल्लाह बिही,
عام طور پر دکھاوا کس چیز میں ہوتا ہے؟ دکھاوا عموماً نیکی کے کاموں میں زیادہ ہوتا ہے. مثلاً عبادات میں دکھاوا. عبادات میں دکھاوے میں سب سے پہلے نماز آتی ہے. نماز میں دکھاوا کس طرح ہوتا ہے؟ مثلاً انسان ویسے تو نماز میں سستی کرے، لیکن جب کوئی دیکھ رہا ہو تو بہت چستی سے پڑھے. ویسے تاخیر سے پڑھتا ہو لیکن لوگوں کے بیچ میں بیٹھ کر وقت پر پڑھے. تنہائی میں نماز پڑھے تو محض ٹکرے مارے، جلدی جلدی پڑھ لے. اور جب لوگوں کے بیچ میں ہو تو بہت خشوع و خضوع کے ساتھ اور بہت اچھے طریقے سے پڑھ کے دکھائے، تاکہ لوگوں پر اس کی نیکی کی دھاک بیٹھے کہ یہ انسان تو بہت ہی اللہ سے ڈرنے والا ہے اور بہت ہی متقی اور پرہیزگار انسان ہے. تو یہ جو دو رخا پن ہے کہ تنہائی میں کچھ اور سب کے سامنے کچھ، یہ اللہ تعالیٰ کے ہاں قابل قبول نہیں. کیونکہ ایسا شخص دراصل اللہ سے نہیں ڈرتا، اس کے دل میں اللہ کی عظمت نہیں، اس کے دل میں اللہ کے مقابلے میں لوگوں کی عظمت اور لوگوں کی بڑائی زیادہ ہے، لوگوں کا ڈر زیادہ ہے، یہ لوگوں کے نظر میں جچنے کا شوق زیادہ ہے. تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، جس نے دکھاوے کی نماز پڑھی اس نے شرک کیا، جس نے دکھاوے کا روزہ رکھا اس نے شرک کیا، جس نے دکھاوے کا صدقہ کیا اس نے شرک کیا، کیونکہ اس نے اللہ کے ساتھ دوسروں کو شریک کر لیا. کیونکہ نماز، روزہ اور یہ قربانی سب کچھ کس لیے ہے؟ قل ان صلاتي ونسكي ومحياي ومماتي لله رب العالمین. آپ کہہ دیجئے کہ میری نماز اور میری قربانی، میرا جینا اور میرا مرنا سب کچھ اللہ رب العالمین کے لیے ہے، لا شریک لہ، اس کا کوئی شریک نہیں. وبذلک امرت وانا اول المسلمین. مجھے اسی چیز کا حکم دیا گیا اور میں سب سے پہلا سر تسلیم خم کرنے والا ہوں، اللہ کا فرما بردار ہوں. لہٰذا کوئی نماز اور روزہ اور صدقہ اور خیرات اور نیکی کا کوئی کام اس وقت تک قابل قبول نہیں جب تک کہ وہ خالصتاً اللہ تعالیٰ کے لیے نہ ہو، اس کی رضا کے لیے نہ ہو. کیونکہ عبادت تو صرف اللہ کا حق ہے، غیر اللہ کا حق نہیں ہے. ہماری نماز اللہ کے لیے ہونی چاہیے، بندوں کے سامنے نیک بننے کے لیے نہیں. اسی لیے ہم دیکھتے ہیں کہ ایک حدیث میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے، جبکہ آپ مسیح دجال کا ذکر فرما رہے تھے اور لوگوں کو اس کے بارے میں خبردار کر رہے تھے، تو آپ نے فرمایا، کیا میں تم لوگوں کو اس چیز کی خبر نہ دوں جو میرے نزدیک مسیح دجال سے بھی زیادہ خوفناک ہے؟ ہم نے عرض کیا، کیوں نہیں اے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم؟ تو آپ نے فرمایا، وہ شرک خفی ہے، یعنی چھپا ہوا شرک ہے. اور وہ یہ ہے کہ کوئی شخص نماز پڑھے اور جب نماز پڑھنے کھڑا ہو اور اس دوران اسے محسوس ہو کہ کوئی شخص اس کی طرف دیکھ رہا ہے تو وہ اپنی نماز کو اور خوبصورت بنا دے. یعنی نماز پڑھنے کے لیے کھڑا ہو اور جو ہی اسے محسوس ہو کہ کوئی انسان دیکھ رہا ہے تو نماز بہت اچھے سے پڑھنا شروع کر دے. یعنی جب وہ اللہ کے سامنے کھڑا تھا تو اس کو اپنی نماز خوبصورت بنانے کا خیال نہ آیا، لیکن جب اس نے کسی معمولی انسان کو دیکھا تو اس کے سامنے اپنی نماز خوبصورت بنا دی، تو اس نے اللہ کی قدر نہ کی. ایسا دھوکے باز شخص اتنا خطرناک عمل کرتا ہے کہ اس کا یہ عمل اس کے لیے مسیح دجال سے بھی زیادہ ہلاکت خیز ہے. اسی طرح قیامت کے دن جب لوگ اللہ کے حضور حاضر ہوں گے تو قرآن پاک میں آتا ہے کہ سب کو سجدے کا حکم دیا جائے گا. ساری مخلوق سے مطالبہ کیا جائے گا کہ وہ اللہ تعالیٰ کے سامنے جھکیں. ایسے میں وہ شخص جو دنیا میں شہرت کے لیے سجدے کیا کرتا تھا، دکھاوے کی نماز پڑھتا تھا، لوگوں کی نظر میں اچھا بننے کے لیے نماز پڑھتا تھا، تو اس کی پشت یعنی اس کی کمر تختے کی طرح اکڑ جائے گی اور وہ جھک نہ سکے گا، سجدہ نہ کر سکے گا، کیونکہ دنیا میں اس کے سجدے اللہ کے لیے نہ تھے. تو آج بھلا وہ اللہ کو سامنے پا کر سجدہ کیسے کر سکتا؟ قرآن پاک میں آتا ہے وَيُدْعَوْنَ إِلَى السُّجُودِ فَلَا يَسْتَطِيعُونَ. ان کو سجدے کی طرف بلایا جائے گا لیکن وہ استطاعت نہ رکھتے ہوں گے، سجدہ نہ کر سکیں گے. اسی طرح دکھاوے کا روزہ کہ انسان روزہ رکھے اور خاص طور پر نفلی روزہ تو اس کے بعد اپنی ایسی شکل یا حالت بنا لے کہ جس سے لوگوں کو اس پر ترس آئے اور بار بار وہ اس کے روزے کا پرچار کرے. پھر اسی طرح دکھاوے کا حج، محض اپنے نام کے ساتھ حاجی لگانے کے لیے کہ لوگوں کو جب یہ پتہ چلے کہ یہ شخص تو حج کر چکا ہے تو ان کے دل میں فوراً خیال آئے گا کہ بہت نیک انسان ہے، لہذا یہ ہمارے ساتھ معاملات میں دھوکہ نہیں کرے گا اور اس طرح کاروبار خوب چمکے گا. یہ کسی بھی اور دنیاوی غرض کے لیے، یعنی اپنی نیکی کی دھاگ بٹھانے کے لیے اگر کوئی حج کرتا ہے تو ایسا حج بھی قابل قبول نہیں.